اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستوں آج کی ویڈیو کے اندر ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ حلیمہ سلطان یعنی اسرا بلجک کا کون سا بیان پاکستانیوں کے لیے سامنے آیا ہے مکمل تفصیل اس ویڈیو میں ہے ویڈیو کے اندر لازمی واچ کیجیے گا اور اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی مرتبہ ہیں تو چینل کو کر لیں سبسکرائب ساتھ موجود بیل آئکن کو پریس کریں تاکہ فیوچر میں آنے والی ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک ایزیلی پہنچ سکے چلیے دوستوں آج کی ویڈیو کی جانب بڑھتے ہیں دوستوں جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ اسرا بلجک حلیمہ سلطان آپ کہیں یا اسرا بلجک کہیں وہ پہلے ہی جیز کے کچھ مشہور جو ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں ایڈز میں کام کر چکی ہے جس میں کہ موبائل کی مشہوری تھی اس وقت جو ہے وہ دوبارہ جیز کے یوٹیوب چینل پر نظر آئی ہیں اور ایک بہت بڑا پیغام آپ کہہ سکتے ہیں اور بہت بڑے انٹرویو کے ساتھ سامنے آئی ہیں جس میں وہ پاکستانی کھانوں کی تعریف کر رہی ہیں اور انہیں چکھ کے بتا رہی ہیں کہ یہ کیا چیز ہے اس کے حوالے سے ایک ٹریلر جاری کر دیا گیا ہے جو کہ میں آپ کو ویڈیو کے اندر اینڈ پر بھی دکھاؤں گا جو کہ جیز کے آفیشیل یوٹیوب چینل پر کیا گیا ہے اس کا لنک ڈسکرپشن میں میں آپ کو پرووائڈ کر دوں گا آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں وہ ویڈیو صرف دوستوں 4 سے 5 سیکنڈ کی ہے بلکہ 4 سے تقریباً 5 سے 6 سیکنڈ کی ہے جس میں وہ بتا رہی ہوتی ہیں کہ یہ کڑھائی ہے یہ گول گپے ہیں مطلب ان چیزوں کے بارے میں بتا رہی ہوتی ہیں اس ویڈیو کی جو ہے میں آپ کو آگے دکھا دیتا ہوں کہ وہ کس طرح کہہ رہی ہیں اس کے علاوہ دوستوں ایک بہت بڑی ویڈیو بھی ان کی آنے والی ہے جس میں وہ سب کچھ بتائیں گے یعنی اس کے متعلق پورا انٹرویو ہوگا وہ چاہے 10 منٹ ہو 12 منٹ ہو یا جتنا بھی ہو بہرحال بہت ہی زیادہ زبردست قسم کی انہوں نے ویڈیو بنائی ہے اور ویڈیو میں آپ کو دکھا دیتا ہوں اور نیچے ڈسکرپشن میں لنک بھی موجود ہے وہاں سے ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں امید ہے کہ آپ کو اچھی ویڈیو پسند آئی ہوگی اب آپ کو بھی چاہیے کہ اس ویڈیو کی جتنا ہو سکتا ہے شیئر کیجیے تاکہ جو ہے لوگوں تک یہ پیغام پہنچ سکے انڈیا والوں تک بھی یہ پیغام پہنچ سکے اور وہ جو ہے اس چیز کو مطلب نگلیکٹ کریں وہ اس چیز سے بہت زیادہ ظاہر سی بات ہے جب پاکستان کی ترقی ہوتی ہے تو وہ پاکستانی چیزوں سے بہت زیادہ جلتے ہیں تو آپ کا حق ہے کہ آپ کا فرض ہے کہ آپ جتنا ہو سکتا اس ویڈیو کو پھیلائیں اور پاکستان کا نام روشن کریں ملتے ہیں ایک نئی زبردست ویڈیو میں تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ